हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त और आपका होस्ट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब वेब चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद पर वीडियोस लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए कुछ अहम खबरें आपकी नज़र करूंगा। साथ जुड़े रहिए। इससे पहले कि खबरों का सिलसिला शुरू करूं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि तमाम आने वाली खबरें आप तक पहुंच सकें। शुक्रिया। इसके साथ ही खबरों का सिलसिला शुरू करते हैं, जो कि कुछ अहम खबरें हैं आज की। इमरान खान लाहौर हाई कोर्ट में पेश। दहशतगर्दी केस में हिफाजती जमानत मंजूर। लाहौर तहरीक इंसाफ के और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान लाहौर हाई कोर्ट में पेश हो गए। लाहौर हाई कोर्ट में इमरान खान की ज़बान पर घर पर लाहौर पुलिस ऑपरेशन के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत हुई। इमरान खान जस्टिस तारिक सलीम शेख के रूबरू पेश हुए। इन्होंने दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि पुलिस ने चादर दीवारी का तकद्दुस पामाल किया, तोड़ फोड़ की, अमलाक को नुकसान पहुँचाया और मार्च को ज़मान पार्क ऑपरेशन कानून के मुनाफी किया। बुनियादी हकूक़ और लाहौर हाई कोर्ट के 17 मार्च के अहकामात की खिलाफ वर्जी की गई। अदालत के मुतल्लिका फ़राकीन के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई करे। इसके साथ ही इन्होंने कहा, छुप कर अदालत पहुंचा इमरान खान ने रोस्टर पर आकर कहा, मेरे घर के शीशे तोड़ दिए, मेरी बीवी घर में थी, वो पर्देदार खातून है, इनकी चीखों की आवाज़ें कैमरे में मौजूद हैं। चार दीवारी का तकद्दुस पमाल हुआ, मेरे 5 कार्ड्स को पकड़ कर ले गए और तशद्दुद किया। आज मैं छुप कर अदालत पहुंचा हूं, इस गाड़ी में आया हूं जिसको कोई नहीं जानता, बगैर किसी काफिले के आया हूं। मैं इस्लामाबाद टूल पर पहुंचा तो इन्होंने मेरे घर पर हमला कर दिया, जबकि जगह जगह रुकावटें लगाकर मुझे रोका गया ताकि अदालत ना पहुंच सकूं। हुकूमत ने दुनिया को क्या पैगाम दिया? यहाँ कानून की हुक्मरानी नहीं है, यहाँ यही पैगाम दिया। इसके साथ ही जी अगली खबर शामिल करते चले। अगली खबर, इमरान खान पर दर्ज दहशतगर्दी केस की तहकीकात के लिए JIT बनाने का फैसला। इस्लामाबाद हुकूमत ने चेयरमैन PTI इमरान खान के खिलाफ दर्ज दहशतगर्दी के मुकदमात ज़राए के मुताबिक के वफाकी हुकूमत ने दहशतगर्दी से मुतल्लिक मुकदमात की तहकीकात के लिए आला सतह JIT बनाने का फैसला किया। JIT साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान पर दर्ज मुकदमात की इंक्वायरी करेगी। इलाहाबाद पुलिस और दीगर फोर्सेस के खिलाफ PTI कारकुनों की जानिब से कार्रवाइयों के हवाले से भी JIT तहकीकात करेगी। ज़राए के मुताबिक JIT में तमाम अरकान के नुमाइंदे शामिल होंगे। इसके साथ ही अगली खबर शामिल करते हैं, मेरी मौत को हादसा करार देने का मंसूबा था इमरान खान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI के चेयरमैन इमरान खान का कहना है कि जुडिशल कम्प्लेक्स में पेशी के दौरान मेरी मौत को हादसा करार देने का मंसूबा था। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जुडिशल कम्प्लेक्स के मरकजी दरवाजे की वीडियो शेयर करते हुए लिखा कि नामालूम अफराद के हमरा इस सारी नफरी की वहाँ मौजूदगी का मकसद मुझे जेल में डालना नहीं था। इन्होंने कहा कि मुझे एक फर्जी लड़ाई की आड़ में रास्ते से हटाने की कोशिश की जा रही है ताकि मेरी मौत एक हादसा करार दिया जा सके। ताहम रब्बुल इज़्ज़त को कुछ और ही मंजूर था, जो अजीम तरीन मुहाफ़त व निगहबान है। इसके साथ ही अगली खबर आपके साथ शामिल करें। अगली खबर है, ज़बान पार्क ऑपरेशन मरीम नवाज राना सनाउल्लाह व दीगर के खिलाफ अंदराज मुकदमे की दरख्वास्त। लाहौर PTI की जानिब से ज़मान पार्क पुलिस ऑपरेशन के तनाज़र में मरीम नवाज राना सनाउल्लाह व दीगर के खिलाफ
اندراج مقدمے کی درخواست ظاہر کی گئی۔ ذرائع کے مطابق پاکستان تحریک انصاف نے لاہور میں چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی رہائش گاہ پر زمان پارک میں پولیس کی جانب سے کیے گئے آپریشن پر مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر اور چیف آرگنائزیشن مریم نواز، وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ اور آئی جی پنجاب سی سی پی او سمیت دیگر کے خلاف تھانے ریس کورس میں مقدمے درج کرنے کی درخواست ظاہر کی۔ دوسری جانب تھانہ ریس کورس پولیس نے مقدمہ درج کرنے سے انکار کر دیا، جس پر درخواست گزار نے سیشن عدالت میں 22A اور 22B کی درخواست ظاہر کر دی، جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ آئی جی پنجاب نے زمان پارک آپریشن مریم نواز اور رانا ثناء اللہ کے حکم پر کیا۔ زمان پارک آپریشن کر کے 4x4 دیواری کا تقدس پامال کیا گیا۔ درخواست میں کہا گیا کہ پولیس کو واقعے پر مقدمہ درج کرنے کی درخواست دی، لیکن مقدمہ درج نہیں کیا گیا۔ عدالت مریم نواز، رانا ثناء اللہ سمیت دیگر کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دے۔ اس کے ساتھ ہی اگلی اور آخری خبر، رمضان المبارک کا چاند دیکھنے کے لیے روایت کمیٹی کا اجلاس کل ہوگا۔ پشاور، ماہ رمضان المبارک کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس کل ہوگا۔ ذرائع کے مطابق ماہ رمضان کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی اور زونل روایتی کمیٹیوں کے اجلاس کل بدھ کے روز پشاور میں منعقد ہوں گے۔ پاکستان میں پہلا روزہ کب ہوگا؟ روایت ہلال کمیٹی نے امکان ظاہر کر دیا۔ مرکزی روایت ہلال کمیٹی کا اجلاس چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد کی زیر صدارت اوقاف ہال پشاور میں منعقد ہوا، جس کا زونل روایت ہلال کمیٹی کا اجلاس بھی اوقاف ہال میں ہی منعقد ہوگا۔ دوسری جانب مقامی علماء کی کمیٹی کا اجلاس جامعہ مسجد قاسم علی خان میں مفتی شہاب الدین پولمزئی کی زیر صدارت منعقد ہوگا۔ مرکزی، زونل اور مقامی کمیٹی ماہ رمضان المبارک کے چاند کی عید روایت کی شہادتوں کی بنیاد پر 23 مارچ کو روزہ ہونے یا نہ ہونے کا اعلان کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت اور مجھے فالو کرتے رہیں تاکہ تمام خبریں جو ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اچھے کومنٹس کریں، اپنی رائے کا اظہار کیا کریں تاکہ میں آپ کے لیے اور بھی اس طرح کی اچھی ویڈیو جو ہے وہ میں بر وقت بناتا رہوں۔ اور جو بھی بندہ اپنے کسی ٹاپک کے اوپر کوئی ویڈیو وغیرہ بنوانا چاہتا ہے، کسی بھی ٹاپک کے اوپر، تو وہ مجھے کمنٹ میں بتائے، انشاءاللہ تعالی میں اس کے اوپر بھی جو ہے ویڈیو بناؤں گا اور پوری ریسرچ کے ساتھ میں انشاءاللہ اس کے اوپر ویڈیو بناؤں گا۔ اور میرا یوٹیوب چینل مجھے یہ کہتا ہے کہ میرے یوٹیوب چینل پر دیکھنے والے 90% لوگ جو ہیں مجھے صرف دیکھتے ہیں، سبسکرائب نہیں کرتے، تو پلیز مہربانی کریں، ہماری محنت ہوتی ہے بہت زیادہ، اس کے اوپر یہ ورک کرنا پڑتا ہے، سب سے پہلے ریسرچ کرنی پڑتی ہے، اس کے بعد بڑے مسائل سے گزر کر یہ ویڈیو آپ تک پہنچتی ہے۔ اس لیے مہربانی کر کے اسے جو ہے ہماری محنت کو رائے نہ جانے دیا کریں، اور چینل کو میرے کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، فالو کریں اور دوستوں کے اندر شیئر کریں، کیونکہ یہ معلوماتی جو ویڈیوز ہوتی ہیں خبروں کی روزمرہ کی، اس سے لوگ جو ہے یہ آگاہ رہ سکیں، ان کو پتہ ہو کہ آج کیا ہو رہا ہے اور کیا سچویشن ہے سیاسی طور پہ، کیونکہ میرے پاس جو خبریں ہوتی ہیں وہ سیاسی بھی ہوتی ہیں، وہ صحت کے حوالے سے، ٹیکنالوجی کے حوالے سے اور دیگر حوالے سے میری کوشش ہوتی ہے کہ میں جو ہے خبر جو ہے اسے میں جو ہے وہ تصدیق کرنے کے بعد جو ہے میں وہ بناؤں اور پیور خبر بناؤں، تاکہ میرے ناظرین تک تمام جو ہے وہ چیزیں جو ہے وہ پہنچ سکیں اور وہ اس سے مفید ہو سکے۔ اس کے ساتھ ہی دوبارہ اجازت طلبگار ہوں، آپ سے اجازت کا طلبگار ہوں، اجازت دیں، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ، اور آپ اسے سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبائیں تاکہ میری اگلی ویڈیو بھی جو ہے بناؤں گا وہ بھی آپ کے پاس جو ہے فوری طور کے اوپر جو ہے
وہ پہنچ جائے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔